पैसा कमाना, पैसा जो किस्मत में है ना, वो तो पैसा मिलना है इंसान को। वो आप बड़े प्लाट बना लें, बड़ी सोसाइटियाँ बना लें, जो किस्मत है वो तो आगे पीछे नहीं हो सकती, जो नसीब में लिखा है। हमारा जो टारगेट है ना, वो पैसा कमाने के साथ साथ नेक काम का भी है। हम लोगों को घर बनाने में मदद देते हैं। बेशक हम घर बनाने में मदद देते हैं, लोगों को घर बना के देते हैं, मामलात पे पूरी तरह सपोर्ट करते हैं। अगर किसी की इंस्टॉलमेंट शार्ट भी हो गई है तो उसमें दरगुजर कर लेते हैं। अगर बहुत ज़्यादा लोग हमें तंग करें तो उस वक्त हम जाते हैं कैंसिलेशन में। जी अस्सलाम वालेकुम। 360 प्रॉपर्टी मार्केटिंग से आपका मेज़बान उस्मान अली अनवर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। थोड़ा सा मैं आपको अपने हवाले से बताता चलूँ कि 360 प्रॉपर्टी मार्केटिंग का मकसद जो है वो ये है कि सोसाइटी मालिकान हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं, सोसाइटी में होने वाली डेवलपमेंट हैं वो हमने आपको दिखानी है, वो बतानी है। और एक आवाम और जो एक हेड जो क्लास होती है, अपर क्लास होती है, ख़ास तौर पर सोसाइटी मालिकान हैं, उनके दरमियान एक फ़र्क रहता है। और शायद कि जो उन क्लाइंट्स हैं, जो रिहायशी हैं, उनकी आवाज़ सही तरह से जो उनके सीईओ साहब हैं उन तक नहीं पहुंच पाती। और हमारा जो मकसद वो यही है कि आवाम और जो अपर इनकी जो मालिकान हैं उनके दरमियान जो एक गैब है उसे ख़त्म करना है, एक पुल का किरदार अदा करना है। हमारा मकसद भी अब यही है। इसी मकसद को लेकर हम आगे बढ़ेंगे और सोसाइटी की प्रमोशन भी करेंगे और साथ साथ जो भी मालिकान हैं, सोसाइटी मालिकान हैं, उनका पैगाम भी आवाम तक पहुंचाएंगे जो कोई प्लाट ख़रीदना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा कि खदशात बहुत ज़्यादा होते हैं। किसी भी सोसाइटी में आप आ रहे हैं, आपने प्लाट ख़रीदना है तो आपको 100 तरह के सवालात आपके जहन में होते हैं। लेकिन आप जब इर्द गिर्द सुनते हैं यार वो जो सोसाइटी है वो ठीक नहीं है, लेकिन जब आप उसके असल शख्स से या जो उसके साथ मुंसलिक होता है, उस सोसाइटी का मालिक होता है या उसको चलाने वाले होते हैं, उनसे पूछते हैं तो वो किसी और अंदाज से बता रहे होते हैं। ये मिसकंसेप्शन जो हमने ख़त्म करनी है। तो आज इस सिलसिला हम शुरू कर रहे हैं। तो हमारे साथ हमारी समझ लीजिए दिल बहार शख्सियत और हमेशा खुश रहने वाली, अच्छे जवाब देने वाली और बड़े दिल वाली शख्सियत मंजूर शाहीन रुपाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सन सिटी के ऑनर हैं और हमेशा इनके पास हाजिर होते हैं, तो कुछ नई मालूमात लेकर ही हम निकलते हैं। तो आज भी सवालात का सिलसिला हमने इनके सन सिटी के हवाले से, इनके नए प्रोजेक्ट्स के हवाले से और ख़ास तौर पर कुछ सवालात ऐसे हैं जो आप इस इंटरव्यू को पूरा देखें, आपको सारी मालूमात इससे मिलेंगी। जो आपके सवालात खदशात आपके जहन में हैं कि सन सिटी में क्या होने जा रहा है और क्या होने वाला है और ये किस तरह से मामलात को लेकर चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, हमेशा से मुस्कुराता चेहरा। सबसे पहले ये बताइएगा कि इसके पीछे राज क्या है? ये भी दुश्मन को देर करने के लिए होता है। क्या बात है सर। ये इंसान की जो मुस्कुराहट होती है ना, जो इंसान की सबसे बड़ी ताकत है। इंसान जब मुस्कुराता है तो उसके मसाइल जो है ना वो खुद ब खुद नीचे चले जाते हैं, मुस्कुराहट ऊपर आ जाती है। मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है। मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है सर। सन सिटी के हवाले से थोड़ा सा आपने बताना है कि कितना मज़ीद काम करने जा रहे हैं, क्या क्या जारी है और जो सहूलियात हैं वो पहले से बढ़ाई हैं या वही जा रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सन सिटी हाउसिंग स्कीम मेन फिरोजपुर रोड पे एक अहम पॉइंट पे वाक़या है और ये जो हमारा पॉइंट है ये वॉकिंग पॉइंट है। यानी कि मेन फिरोजपुर रोड से आप स्कीम के अंदर, पूरी स्कीम के अंदर वॉकिंग में आप अपने घर जा सकते हैं। कोई आपको कन्वेंस की ज़रूरत नहीं है। नंबर 1 तो ये है। नंबर 2, जो हमने सन सिटी का जो बेसिक रखा है वो हमने आप समझे लोअर मिडिल क्लास रखा है। यानी कि हमने लोअर मिडिल क्लास को टच किया है और दूसरा हमने उन लोगों को टच किया है जो बेघर लोग हैं। वो लोग जो किरायों पर रह रहे हैं उन लोगों को हम घर इंस्टॉलमेंट पे दे रहे हैं, प्लाट इंस्टॉलमेंट पे दे रहे हैं, फ्लैट इंस्टॉलमेंट पे दे रहे हैं। तो हमने कोशिश की है कि लोगों को घर मुहैया हो। बिजनेस तो होता ही है, हर बंदा बिजनेस करता है, प्रॉफिट तो हम लेते हैं, लेकिन इस तरह नहीं लेते कि हम डबल शाह वाला किरदार अदा करें। हम उसमें मुनासिब अपने प्रॉफिट रखते हैं और लोगों को इंस्टॉलमेंट पे प्लाट, फ्लैट और मकान वगैरह देते हैं। तो इंशाल्लाह अपनी कोशिश में हम काफ़ी हद तक कामयाब हैं इस फील्ड में। आज हमें 20 साल से ऊपर हो गया। तो 20 साल के अंदर हमने पूरे पंजाब में काम किया है। तो उसमें हमारा बेसिक जो प्रॉब्लम था वो यही आ रहा है कि हमने उन लोगों को घर प्लाट दिए हैं जो लोग जो है ना घर नहीं बना सकते।
سر اس سوال میرا یہی بنتا ہے کہ عموماً سوسائٹیز ہوتی ہیں وہ اپر کلاس کو لے کر چلتی ہیں، کو پیسہ کمانا ہے، بڑے بڑے پلاٹ کاٹنے ہیں، لیکن آپ نے یہ جو لوور مڈل کلاس ہے، متوسط طبقے سے بھی نیچے ایک طبقہ ہے جو بیچارہ گھر نہیں خرید سکتا، مزدور طبقہ جسے کہہ سکتے ہیں، یہ اس کو ہی ٹارگٹ کیوں کیا ہے؟ یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے۔ دیکھیں اس میں نا، دیکھو ٹارگٹ ہوتے ہیں پیسہ کمانا، پیسہ جو قسمت میں ہے نا وہ تو پیسہ ملنا ہے انسان کو، وہ آپ بڑے پلاٹ بنا لیں، بڑی سوسائٹیاں بنا لیں، جو قسمت ہے وہ تو آگے پیچھے نہیں ہو سکتی، جو نصیب میں لکھا ہے۔ ہمارا جو ٹارگٹ ہے نا وہ پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ نیک کام کا بھی ہے، ہم لوگوں کو گھر بنانے میں مدد دیتے ہیں، بے شک ہم گھر بنانے میں مدد دیتے ہیں، لوگوں کو گھر بنا کے دیتے ہیں، معاملات پہ پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں، اگر کسی کی انسٹالمنٹ شارٹ بھی ہو گیا ہے تو اس میں درگزر کر لیتے ہیں، اگر بہت زیادہ لوگ ہمیں تنگ کریں تو اس وقت ہم جاتے ہیں کینسلیشن میں، ورنہ بہت کم ہوتا ہے کہ ہم کینسلیشن میں جائیں۔ سر سن سٹی میں ہی اور سن سٹی کے ساتھ اتنے پروجیکٹ ہیں آپ کے شروع کیے ہوئے، لوگ انہی میں پلاٹ کیوں خریدیں؟ آخر کیا خاص بات ہے جو آپ لے کر چل رہے ہیں اور باقیوں سے الگ ہے؟ ہاں، یہ آپ کا بہت اہم سوال ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ جو کسٹمر ہوتا ہے اس کی ضروری بات ہوتی ہے اس کا اعتماد۔ تو ابھی تک ہم نے 20 سے زائد سوسائٹیاں جو ہے نا بنائی ہیں اور لوگوں کو پوجیشن بھی دیے ہیں، لوگوں کی رجسٹریاں بھی کی ہیں، تو اس میں ایسا کوئی نہیں ہوا کوئی 10 سال بعد بھی ہمارے پاس آ گیا تو ہم نے رجسٹری کر دی ہے۔ یہ اعتماد ہے، یہ لوگوں کو اعتماد ہے کہ ہم نے آج تک کوئی فیک یا فائل نہیں بنا کے دی کہ جو ہمارے پاس رقبہ موجود نہ ہو، اس کی ہم نے نہ فائل بنا کے دی ہے، نہ ہم نے رجسٹری کیا، نہ ہم نے ڈبل پلاٹ سیل کیا۔ تو یہ لوگوں کا ہمارے ساتھ چل رہا ہے، نسل در نسل لوگ آ رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے لوگوں کا اعتماد ہے۔ لوگ یہ نہیں دیکھتے، سب سے ضروری ہوتا ہے کہ زمین کی ملکیت جو ہے نا وہ آپ کی اپنی ہو، زمین آپ کی ہو۔ یہ محکمانہ جو کارروائیاں ہوتی ہیں نا یہ سیکنڈ پہ آ جاتی ہیں، پاس ہوئی ہے نہیں ہوئی، کوئی رکاوٹ آ گئی ہے، کوئی معاملات آ گئے ہیں، یہ سیکنڈ پہ سب سے ٹاپ پرائورٹی جو ہوتی ہے نا وہ زمین، لینڈ جو ہے نا وہ اپنی ہونی چاہیے۔ اگر لینڈ آپ کی اپنی ہے، سہولیات نہ بھی ملیں تو کسٹمر گزارا کر لیتا ہے، لیکن لینڈ نہ ملنا، رجسٹری نہ ہونا، یہ لوگوں کے لیے مسائل کا اور دھوکہ دہی کا کام ہوتا ہے۔ دھوکہ دہی کم، اور آپ اس کو بہت اثر انداز سے کر سر سوالات یہ بھی ہیں، اور ہماری جو عوام ہے، کلائنٹس ہیں، ان کا یہ بھی کہنا ہوتا ہے کہ پلاٹ کی فائل دے دی جاتی ہے اور 4 5 سال تک ہمیں لٹکا دیا جاتا ہے، ہمیں جگہ نہیں دی جاتی، قبضہ نہیں دیا جاتا، تو آپ کی سوسائٹی اس کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ نمبر ایک تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہم فیک پلاٹ سیل ہی نہیں کرتے، ہم وہ پلاٹ دیتے ہیں جو پوجیشن کے لیے تیار ہو اور موقع پہ موجود ہو۔ اب وہ بندے کی پیمنٹ کا ہے کہ ہم نے اس میں ٹرم اینڈ کنڈیشن رکھی ہے کہ 50% پیمنٹ آنے کے بعد ہم اس میں چلے جاتے ہیں پوجیشن میں، کوئی 100% پہ چلے جاتا ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کو ہم نے بیانے میں ایڈوانس میں ہی ہم نے اس کو پوجیشن دے دیا ہوا ہے، لیکن اس میں لوگوں کو یہ دقت نہیں ہے، وہ جتنی دیر مرضی بعد آ جائیں، ان کو یہ دقت نہیں ہے کہ ہم یہ پلاٹ جو ہے نا ان کو نہیں ملے گا، وہ پلاٹ جس وقت چاہیں اپنے پلاٹ پہ وزٹ کریں، اپنے پلاٹ پوجیشن لیں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوتی۔ فرسٹ پیمنٹ سے لے کے لاسٹ پیمنٹ تک ہمارا پلاٹ اس کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ آئیں اور اپنا پوجیشن لیں۔ شاید کہ یہی چیز آپ کی سوسائٹی کی ایسی ہے جو دوسری سوسائٹی سے مختلف ہے اور آپ کو ممتاز کرتی ہے۔ ہاں یہی بات ہے۔ دیکھیں زیادہ تر جو سوسائٹیز ہیں وہ لوگ فیک فائل بنا کے، ان کے پاس رقبہ بھی نہیں ہوتا، انہوں نے وہ ایک شکے ہیں کہ پلاننگ پرمیشن کروا لی، ایریا اپنے اندر شامل کر لیا، بینک گارنٹی دے دی، اور اس سلسلے میں وہ لیتے ہیں، فائلیں بنا کے سیل کر جاتے ہیں، پھر بعد میں وہ لوگوں کو پلاٹ بھی نہیں ملتے، وہ معاملات ہوتے ہیں، پھر احتجاج وغیرہ ہوتے ہیں، یہ چیزیں ہوتی ہیں عام طور پر۔ سر آپ سوسائٹی کتنے فیز ہیں اور مزید کتنا بڑھانے کا ارادہ ہے اس کو؟ ہمارا اصل میں اس میں ایریا جو ہے نا ہمارا وہ اس وقت 53 ایکڑ پہ چلے گیا ہوا ہے، تو کیونکہ پیچھے اس کے نا آبادی آ گئی ہے اور DHA 11 کی جگہ پیچھے ہے، DHA فیز 11 جو ہے نا وہ آ رہا ہے، تو ان کی کوشش تو یہی ہے کہ یہ سوسائٹی بھی اس میں مرج کر دی جائے یا ہمیں دے دی جائے جیسے معاملات ہیں، لیکن ابھی تک ہم ان کو فیس کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم کلائنٹ کو اپنا ڈلیور کریں، کلائنٹ کے نام پہ رجسٹری کریں، کلائنٹ کو پوجیشن دیں، وہ بعد میں کلائنٹ کی مرضی ہے، وہ جس کو مرضی دے دے۔ سر یہاں سے سوال بنتا ہے کہ ظاہری بات ہے کہ آپ کے کلائنٹس جو ہیں یہاں رہائشی ہیں، رہنے والے ہیں، وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ DHA آ رہی ہے، اور DHA میں
آپ کے بھی کچھ مقاصد ہو سکتے ہیں, کچھ آپ کے بھی اپنے جو پروگرام ہے وہ ہو سکتے ہیں ان کے ساتھ ملنے کے, لیکن عوام کا یہی سوال ہوتا ہے کہ آپ عوام کو کس طرح ڈیل کریں گے, انہیں کس طرح یہ بتانے کی کوشش کریں گے نہیں آپ پریشان نہ ہوں, آپ کو آپ کا پلاٹ ملے گا اور ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ سے دور نہیں ہو سکتے. یہ پیغام آپ عوام کو دینا چاہیں؟ جی بالکل یہی ہے. میں نے تو ہر پلیٹ فارم پہ اور فردن ہر کسٹمر سے ملاقات میں بھی یہ بات کی ہے کہ آپ کا جو پیسہ لگا ہوا ہے وہ 100% سیو ہے اور اس کی 100% گارنٹی ہے. خواہ اس پہ گھر بھی بن گیا ہوا ہے اس کی بھی گارنٹی ہے. میں موجود ہوں, آپ کے ایک ایک پیسے کا ایک ایک پائی کا ہم تحفظ کریں گے. اگر کوئی بندہ جو ہے نا وہ نہیں کرنا چاہتا, اگر وہ اعتماد نہیں کرنا چاہتا, ہم اس کو فوری پیمنٹ کر دیتے ہیں. اچھا, پھر پیمنٹ کر دیتے ہیں؟ ہاں فوری پیمنٹ کر دیتے ہیں. یہ معاملات کلیئر رکھنے کی آپ کی ہر ممکن کوشش ہے کہ آپ وہ کر رہے ہیں. سر ڈی ایچ اے کے حوالے سے یہ سوال ہے کہ ماشاء اللہ آپ سن سٹی بہت ایک مین پوائنٹ پہ, مرکزی پوائنٹ پہ پہنچنے جا رہی ہے, تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, سن سٹی کا فیوچر کیا دکھائی دے رہا ہے اس کے ساتھ ملنے سے؟ دیکھیں جی, اگر تو سن سٹی کو ہم بچانے میں ابھی تک تو کامیاب ہیں اور آئندہ فیوچر میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بچانے میں کامیاب رہیں. تو اگر کوئی معاملات آئندہ برسوں میں کبھی آئے ڈی ایچ اے میں تو لوگوں کا فائدہ ہی ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. اگر ڈی ایچ اے میں مرج ہو جاتی ہے یا ڈی ایچ اے اس کو پرچیز کر لیتا ہے تو لوگوں کو مارکیٹ قیمت کے حساب سے لے کے دیں گے, ویسے تو نہیں دے سکتے. تو مارکیٹ قیمت سے اگر ڈی ایچ اے بھی دیتا ہے تو وہ کسٹمر اگر وہاں پہ مطمئن ہوا تو ہم اس کو سیل کر دیں گے. سر پنجاب ڈیولپرز کے نام سے آپ کام کر رہے ہیں, پنجاب ڈیولپر کے ساتھ ساتھ ایک پی ڈی اے بھی بنی تھی, وہ ڈیولپرز کی ایک تنظیم ہے, وہ بھی لے کر چل رہے ہیں. تو پنجاب ڈیولپرز اور پی ڈی اے اتنا عرصہ بننے کے باوجود بھی یہ اکٹھی کیوں نہیں ہو پائی؟ آپ اپنے ڈیولپر بھائیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے ان دونوں تنظیموں کے حوالے سے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں جی, جو تنظیموں کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں نا, مین بانی ہوتے ہیں, ان کے نظریات ہی آگے چلتے ہیں. تو میں تو پیغام آپ کے پلیٹ فارم سے دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ فرق نکالنا شروع کر دیں کہ یہ چھوٹی سوسائٹی ہے, یہ بڑا ڈیولپر ہے, یہ چھوٹا ڈیولپر ہے. ڈیولپر ایک جیسے ہی ہوتے ہیں اور ان کے ذہن ایک جیسے ہوتے ہیں. تو ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم بنایا گیا تھا, تو ان کے مسائل کو حل کریں, نہ کہ وہ کوئی چودھری والا کوئی سلسلہ شروع کریں. مسائل کو حل کریں اور ڈیولپر سب کو ساتھ لے کر چلیں. تو تھوڑا سا ہٹ کے ہم بات کرتے ہیں, سوسائٹی کے حوالے سے بات کر لی. آپ میری بیک پہ دیکھ سکتے ہیں کہ سر کی بہت بڑی تصویر ہے اور ماشاء اللہ سر نے پاکستان کی جیسی زیب تن کی ہوئی ہے. بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو پاکستان کا نام دنیا میں کسی بھی جگہ پر جگہ روشن کرتا ہے اور پاکستان کا ایک جو جھنڈا ہے وہ اٹھاتا ہے. تو سر نے بھی ماشاء اللہ, میں ابھی آپ یقیناً آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہوں گے کہ پکچرز کی صورت میں کہ کس طرح سر نے باہر جائے اور آپ نے جو کمپٹیشن ہے اس میں حصہ لیا. اس حوالے سر سے پوچھنا ہے کہ کیسے وہاں تک پہنچے اور پاکستان کا جھنڈا یہ بلند کرنے کا کیسے سوچا, جو جرسی تھی پہن کے کیسا محسوس ہوتا ہے؟ ہاں, یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھیں یہ اسپورٹس مین شپ جو ہوتی ہے نا وہ انسان کے اندر ہوتی ہے. تو میں پہلے بھی ہاکی میں بھی پاکستان کی نمائندگی کر چکا ہوں 84 میں. تو اس وقت بھی میں یہ 22 میں ایک چیمپئن شپ ہوئی تھی روس میں, وہ تھی 9th اسٹرینتھ لفٹنگ چیمپئن شپ. اس میں بطور مینیجر گیا اور وہاں پہ جب میں نے دیکھا تو میں نے بھی ایز اے پلیئر وہاں پہ حصہ لیا اور ممبرشپ حاصل کی. جب میں نے ممبرشپ حاصل کی تو اپنی کیٹیگری میں ہم نے وہاں پہ گولڈ میڈل حاصل کر لیا اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا اعزاز تھا. اور اس وقت ہم نے انڈیا کو زیر کیا تھا, فائنل میں انڈیا کے ساتھ مقابلہ تھا اور انڈیا کو ہی زیر کیا تھا اور وہاں سے ہم نے گولڈ میڈل لیا اور یہ پاکستان کا نام بلند کیا. تو کیا جب آپ نے انڈیا کو زیر کیا تو کیا احساسات تھے آپ کے؟ دیکھیں جیتنے کا تو کوئی بھی آپ کہاں بھی ہوں, کوئی بھی میچ جیت لیں, خواہ وہ لوکل سطح پہ ہو اور جہاں عالمی سطح پہ ہو, لیکن اس میں جو مین خوشی تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے ملک کا نام ساتھ جڑا ہوا تھا. انفرادی حیثیت نہیں تھی. انفرادی حیثیت تو اپنی خوشی ہوتی ہے, لیکن جو ہی وہاں پہ پاکستان کا نام پکارا گیا, پاکستان کا قومی ترانہ سنایا گیا,
मेडल पहनाते हुए मामलात करते हुए, तो वो चीज़ें जो होती हैं ना, वो इंसान की खुशी लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। यकीनन ऐसा ही है, जब अब कौमी तराना हमारा पढ़ा जाता है, जब पाकिस्तान का झंडा हम उठाते हैं तो एक सरशारी का आलम होता है हमारे अंदर। सर ने वो महसूस किए क्योंकि सर जीत कर आए हैं, गोल्ड मेडल के हकदार बनते भी हैं, इन्होंने मेहनत भी की है। सर स्पोर्ट्स में आप काफ़ी इन हैं, और क्या आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, कोई टूर्नामेंट या कोई ऐसी स्पोर्ट्स जिसको आप प्रमोट करना चाहते हैं या कर रहे हो? देखिए जी, बहुत ज़्यादा ख्वाहिश है इस वक्त पाकिस्तान में जो स्ट्रेंथ लिफ्टिंग चैम्पियनशिप है ना, वो पाकिस्तान में, उसका मैं चेयरमैन भी हूँ स्ट्रेंथ लिफ्टिंग का। तो गए बगए हम उसके मुकाबले करवाते रहते हैं, चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन क्योंकि मेरी कारोबारी मसरूफियात बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि मैं इस वक्त 2-3 शहरों में काम कर रहा हूँ, तो वो टाइम नहीं मिल पाता जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक होता है। तो इंशाल्लाह अंदर ख्वाहिश तो मौजूद है कि हम खेलों के मामले में भरपूर लोगों की मदद करें और अपनी ख्वाहिश को भी पूरा करें। तो इंशाल्लाह अनकरीब कोशिश करेंगे कि इन्होंने तारक मुनीर साहब ने वो एक प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है, उसी प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए कोई ना कोई काम करें। सर हमारी भी यही ख्वाहिश है कि आप हमारे साथ मिलें, और मकसद यही है कि नौजवानों को आप फैसिलिटेट करते हैं, उनको ज़रा हौसला देते हैं, वो आगे बढ़ते हैं, आपका नाम भी उसका रोशन होता है। सर सन सिटी के हवाले से एक आखिरी सवाल है आपसे कि सन सिटी के अलावा आप किस किस शहर में कौन कौन सा प्रोजेक्ट कर रहे हैं? अगर कोई वहाँ पर सरमायाकारी करना चाहता है, उससे आप क्या कहना चाहेंगे? इस वक्त जी हम 3 शहरों में काम कर रहे हैं, लाहौर में भी, गुजरांवाला में और साहिवाल में। ये 3 शहर हैं जो इस वक्त हमारे पास रनिंग में है। वैसे तो हमने पूरा पंजाब काम किया है, साहिवाल, सरगोदा, पत्तों की, मरीद के, ये बड़ी जगहों पे काम किया हुआ है। लेकिन ज़्यादा अभी जो रनिंग में है वो हमारे पास लाहौर, गुजरांवाला और साहिवाल है। तो लाहौर में सन सिटी हाउसिंग है, और गुजरांवाला में मदीना सिटी हाउसिंग स्कीम है, और साहिवाल में अलमराग सिटी के नाम पे हम काम कर रहे हैं आप, और कामयाबी से माशाल्लाह। इंशाल्लाह। अल्लाह पाक का शुक्र है कि हमने वहाँ पे कामयाबी की है, डेवलपमेंट जारी है, लोगों का कस्टमर का इत्मीनान है, और तकरीबन तमाम स्कीमें जो है ना वो तकरीबन सेल हो चुकी हैं, उनमें डेवलपमेंट का काम जारी है। सर की आपने बातें सुनी हैं मंजूर शाहीन रोपाल साहब, किस तरह उन्होंने बहुत से सवालात ऐसे थे कि उन्होंने बड़ा जामे और मुख्तसर जवाब दिया, ख़ास तौर पर PDA के हवाले से, पंजाब डेवलपर्स के हवाले से, और जो क्लाइंट्स का मामला है वो DHA के हवाले से उन्होंने उसका भी बहुत अच्छा हल पेश कर दिया है कि वो उनके साथ खड़े हैं, उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो यहाँ से अगर वो जाएंगे भी, प्लॉट बेचेंगे भी, तो हम वही रेट लेकर देंगे जो मार्केट का रेट है, आपका इस्तेहसाल नहीं होने दिया जाएगा। ये CEO का पैगाम है, और ये पैगाम बहुत अहमियत का हामिल भी है। साथ साथ सर ने स्पोर्ट्स के हवाले से भी कहा है कि वो नौजवान तबका जो स्पोर्ट्स की दुनिया में अब नाम पैदा करना चाहता है, वो तैयार रहे कि इस तरह की शख्सियात सामने आएंगी। वो जो बच्चे हैं, गरीब हैं, लेकिन टैलेंट बहुत है, वो सामने आना चाहते हैं, तो यकीनन सर के साथ एक प्लान कर रहे हैं, तो उस प्लान के तहत उन्हें भी मौका मिलेगा, वो भी स्पोर्ट्स की दुनिया में अपना नाम बना सकेंगे। आज इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान उस्मान अली अनवर को 360 प्रॉपर्टी मार्केटिंग के साथ इंशाल्लाह दोबारा नए डेवलपर के साथ, नए सवालात के साथ, और आवाम की नई आरा और उनकी जो ख्वाहिशात हैं, उनकी जो बातें हैं वो सुनना चाहते हैं, उसके दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।